سر اسد الدین اویسی صاحب صدر آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر آج عمر پیٹ اسمبلی کانسٹنسی کے بوتھ نمبر 190 یعنی 190 کے ابتدائی کے جو ہے انتخابات عمل میں آئے ہیں، جس میں اتفاقی تو متفقہ طور پر تمام جو ہے جتنے بھی ممبران تھے وہ ممبران جو ہے یہ طے کیے کہ جناب عاطف صاحب کو جو ہے یہاں کے بوتھ نمبر 190 کے جو ہے صدر کی حیثیت سے منتخب کیے ہیں۔ ان کے ساتھ تمام جو ہے کمیٹی کے ممبران بھی کا انتخاب بھی عمل میں آیا ہے۔ یہ تمام کا جو ہے رپورٹ نقیب ملت بحث اسد الدین اویسی صاحب کو دی جائے گی اور ان کی منظوری اور ان کی توثیق کے بعد میں بعد آفتہ اس کا اخبار اعتماد میں اعلان کیا جائے گا اور ان کو توثیق نامہ کے علاوہ تمام ممبران کو جو ہے آئیڈینٹی کارڈ بھی جو ہے دیے جائیں گے۔ السلام علیکم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، صدق الله العظيم۔ اسٹیج پر تشریف فرما محترم المقام علی جناب صمد الدین عبداس صاحب، نگران شعبہ تنظیم کل ہند مجلس اتحاد المسلمین، سینئر قائدین، معزز دوستوں اور نوجوان ساتھیوں، آج نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب معزز رکن پارلیمنٹ اور صدر مجلس کی ہدایت پر کاچیگوڑے میں ابتدائی مجلس اتحاد المسلمین کا قیام عمل میں آ رہا ہے۔ آپ تمام جانتے ہیں کہ عاطف صاحب ایک عرصے سے کاچیگوڑے کے اندر جماعت کے کاموں میں مصروف ہیں، کافی سرگرمی کے ساتھ، دلچسپی کے ساتھ اور دیوانہ وار جماعت کے کاموں کو انجام دیتے ہیں۔ عاطف صاحب بہت کام کرتے ہیں تو آج نقیب ملت کی ہدایت پر یہاں پر ابتدائی مجلس اتحاد المسلمین قائم کرنے کے لیے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ اس خصوص میں میں عالی جناب صمد الدین عبداس صاحب، نگران شعبہ تنظیم کل ہند مجلس اتحاد المسلمین سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس خصوص میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ صلی اللہ علیہ رسول کریم، ماں باپ، سب سے پہلے تو آپ تمام حضرات سے میں معذرت خواہی ہوں کہ آپ حضرات کو یہاں پہ کافی دیر سے انتظار کرنا پڑا۔ دھول پھیر میں بھی نقیب ملت بحث اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر ابتدائی کے کمیٹیوں کو تشکیل دینا تھا، وہاں پہ تھوڑی تاخیر ہوئی، میں معذرت خواہی ہوں آپ تمام سے۔ محترم علی جناب محمد فاروق صاحب، سابق رکن المجلسیہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین، قائدین مجلس، نوجوانوں، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کی تنظیم جو نقیب ملت بحث اسد الدین اویسی صاحب کے صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین ہے، اس کا قاعدہ، اس کا دستور یہ ہے کہ مجلس الحمدللہ فقر ملت، اس کے بعد
سالار ملت علیہ الرحمہ اب نقیب ملت بیرسٹر سلطان اویسی صاحب اسمبلی وائز جو بدھ کمیٹیز ہوتی ہے ہر بدھ پر ایک کمیٹی مجلس اتحاد المسلمین کی عرصہ دراز سے ہوتی ہے اگر بدھ میں چار بدھ اگر محلے میں ہیں تو ہر بدھ کی ایک کمیٹی ہوتی ہے یہ بدھ کمیٹیوں کا سلسلہ میں دوبارہ عمل میں آیا تب سے لے کر آج تک الحمدللہ جاری ہے میں آپ تمام ہی حضرات کو بڑی مسرت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ شہر حیدرآباد ریاست تلنگانہ ہو کے دیگر ریاستیں ہوں ہر ریاست میں الحمدللہ آج مجلس اتحاد المسلمین کی شاخیں ہیں آج عوام کی امید عوام کی آس عوام کی حسرت بالخصوص اس ملک عظیم میں رہنے اور بسنے والے اقلیتوں کی اگر کوئی امیدگاہ بن کر اور کھڑی اتر رہی ہے تو وہ جماعت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور اس کی قیادت نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ مجلس اگر جانی اور پہچانے جاتی ہے تو مجلس اپنے کام کی بنیاد پر اور اپنے کام کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانا نہ صرف مسلم اقلیت بلکہ ہر وہ ضرورت مند فرد گویا کہ وہ کوئی بھی طبقے سے ہو یا دیگر کوئی بھی مذاہب سے ہو اگر وہ اپنا مسئلہ لے کر مجلس کی قیادت سے رجوع ہوتا ہے چاہے وہ ملاقات کر کے یا فون کے ذریعے اپنا مسئلہ بتاتا ہے تو آپ کو دیکھے گا کہ اس کے مسئلے کو سنجیدگی سے سن کر اس کے مسئلے کو حل کروایا جاتا ہے چاہے مسئلہ چھوٹا ہو کہ بڑا ہو محلے والی سطح پر ہماری جو ابتدائیاں جو تشکیل دی جاتی ہیں ان کو نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی راست یہ ہدایتیں ہوتی ہیں کہ عوام کے درمیان میں رہیں شب و روز ان کو وقت دیں اور عوام کے مسائل کو سنیں اور اپنی بستی کے مسائل اور عوام کے مسائل کو حل کریں